پڑھ لیا ہے. آج کے دن انشاءاللہ تعالی اتنا ہی, اور کل جو ہم ہسٹری کا انشاءاللہ تعالی باقاعدہ پڑھیں گے, کوشش کریں گے کہ دور نبوی جو ہے اس کو واقعات کے ساتھ ہم اس کو کمپلیٹ کریں اور اس کو مکمل تفصیل کے ساتھ بیان کریں, کیونکہ دور نبوی اب جتنا ابھی آج پڑھایا ہے اس میں سے میکسیمم ایک سے دو سوال آنے کے چانسز ہیں, مگر یہ سبجیکٹو آپ کو پتا ہونا چاہیے کیونکہ تیاری اس طرح سبجیکٹو آپ کو فائدہ دے گی اور آبجیکٹو تیاری بھی ہو رہی ہے ساتھ ساتھ. تو کل ہجرت بعثت نبوی کی جو بات ہے وہ ہم کریں گے, اور وہ بڑے اہم سوالات ہیں, اس کو آپ نے بڑی اچھا طرح یاد کرنا ہے. ابھی بعثت کی بات کریں گے, اس کے واقعات بات کریں گے, کل آپ بھی پڑھ کے آئیے گا, اور اس کے بعد پھر ہم نبوت کی بات کریں گے. کل انشاءاللہ تعالی کوشش ہے کہ بعثت پہ مکمل ہو جائے, اس کے بعد نبوت ہے, پھر ہجرت ہے, اس کے واقعات ترتیب سے ہم بیان کرتے جائیں گے, پھر خلافت راشدہ, پھر بنو امیہ, پھر بنو عباد, پھر سلطنت اندلس و عمان اور برصغیر کے حوالے سے بات کر کے انشاءاللہ تعالی یہ ہسٹری کا پورشن ہمارا مکمل ہو جائے گا. پورے لیکچر اسلامیات کے اندر سب سے زیادہ جو ہمارا ٹائم لگنا ہے وہ ہسٹری پہ لگنا ہے. تو میں نے آپ کو بتا دی, ایک کتاب اگر میں آپ کو سینڈ کروں سیرت پہ تو وہ اطلس سیرت ہے, وہ میں آپ کو سینڈ کر دوں گا, اگر آپ اس کو پڑھ لیں تو بہت فائدہ ہوگا, وہ بڑی ڈیٹیل میں لکھی ہوئی کتاب ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو. آج کے لیے کچھ ڈسٹربنس بھی تھی, مگر ابھی ہم نے کسی کام کے لیے ایک جنازہ اس پہ بھی جانا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر کل ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.